ابھی آپ نے اسکرین پر جو ویڈیو دیکھی تھی، یہ ویڈیو تھی ہندوستانی مسجد بائیکلا کی، یعنی کہ کل جمعے کی نماز کے بعد لوگوں نے وقف بل امینڈمنٹ کی جم کر مخالفت کی، اور اس میں اسد الدین اویسی کی پارٹی کے نیتا وارث پٹھان نے بھی جم کر مخالفت کی۔ یعنی کہ آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ کس طریقے سے وقف بل امینڈمنٹ بل، یعنی کہ ایک ایکٹ جو 8 اپریل کو دیش کی صدن میں اور راجیہ سبھا میں بھی پاس کر دیا گیا، اور سبھاپتی مہودیہ کی اس پر مہر بھی لگ گئی ہے۔ یعنی کہ ایک یہ ایکٹ، ایک یہ قانون بن چکا ہے وقف بل امینڈمنٹ کے تعلق سے۔ مگر جو سمویدھان کو ماننے والے لوگ ہیں، جو مسلم سمودائے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو وقف کی حقیقت کو سمجھتے ہیں، وقف کیا چیز ہے اس بارے میں اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں، وہ اس کے تعلق سے جم کر وروଧ کر رہے ہیں۔ کیونکہ وقف وہ چیز، وقف کی زمین وہ جسے مسلمانوں نے اپنی رب کی بارگاہ میں وقف کر دیا، چاہے وہ مسجد کے لیے زمین دے دی گئی ہو، یا قبرستان کے لیے زمین دے دی گئی ہے، یا درگاہ یا خانقاہ کے لیے وہ زمین کو وقف کر دیا گیا ہے، اس زمین کے تعلق سے یہ موجودہ سرکار نے ایسا بل صدن کے اندر لے کر آئی اور اسے راجیہ سبھا میں اور لوک سبھا میں پاس کر دیا گیا۔ مگر اسد الدین اویسی کی پارٹی کے نیتا وارث پٹھان نے جم کر وروଧ کیا تو انہیں پولیس نے حراست میں لے لیا۔ آپ جانتے ہیں کہ کس طریقے سے ملک ہندوستان کے اندر ایک مذہب کے، ایک سمودائے کے ذاتی معاملے کو، شریعت کے معاملے کو لے کر کس طریقے سے فیصلہ کر لیا جاتا ہے، اور کافی زیادہ وروଧ ہونے کے بعد بھی کوئی سنوائی نہیں ہوتی ہے۔ یہ خبر وارث پٹھان کے ٹویٹر ہینڈل سے ہمیں ملی ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے ایک شانتی پورن طریقے سے احتجاج کیا اور اس بل کی مخالفت کی، اور اس بل کے مخالفت کرتے ہوئے اس بل کے لیے وہ آواز اٹھاتے رہیں گے، یہ بھی کہا ہے انہوں نے، اور وہ سپریم کورٹ بھی جائیں گے اور سپریم کورٹ میں جا کر اس معاملے پر گہار لگائیں گے۔ کہ آپ جانتے ہیں کہ وقف امینڈمنٹ بل جو موجودہ سرکار لانا چاہتی ہے، اس میں چینجنگ کی بات کرنا چاہتی ہے، ایک طریقے سے مسلمانوں کے حق اور حقوق کو چھیننے کی بات کی جاتی ہے۔ یعنی کہ مسلمانوں کی جو مسجدیں ہیں، مسلمانوں کے جو قبرستان ہیں، ان میں پر اپنا قبضہ کرنے کی کوشش کرنا چاہتی ہے۔ اس تعلق سے کافی سارے راجنیتک کے لوگ بھی پروٹیسٹ کر رہے تھے اور کافی آوازیں اٹھائیں، مگر اس سرکار نے صدن میں اور راجیہ سبھا میں اس بل کو پارت کر کے اور اسے پاس کرا لیا ہے۔ اس تمام معاملے پر آپ کیا کچھ سوچتے ہیں، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ فی الحال آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب میں ضرور شیئر کریں۔ چینل پر پہلی مرتبہ آئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا اور اپنی پریوار کا خیال رکھیں۔